آئیے خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے ملک جعفر کی اس رپورٹ میں۔ ضلع محکمہ تعلیم ننکانہ صاحب کی طرف سے حکومتی پابندی کے باوجود اسکول کھولنے نجی تعلیمی اداروں کے خلاف کریک ڈاؤن، 4 اسکولوں کو 4 لاکھ روپے جرمانہ، 15 اسکولوں کو شوکاز نوٹس جاری۔ سی ای او ایجوکیشن اتھارٹی احسن فرید نے کہا کہ حکومتی ہدایات پر ہر صورت عمل درآمد کروایا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق سی ای او ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ننکانہ صاحب احسن فرید نے بتایا کہ پنجاب حکومت کی ہدایات کے مطابق کرونا وائرس کی دوسری خطرناک لہر کی وجہ سے تمام سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں، اکیڈمی اور ٹیوشن سینٹرز میں تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھنے پر مکمل پابندی ہے۔ سیکرٹری اسکول ایجوکیشن کی ہدایت پر ضلع محکمہ تعلیم ننکانہ صاحب کی خصوصی ٹیمیں روزانہ کی بنیاد پر ضلع بھر میں تعلیمی اداروں کی چیکنگ کر رہی ہیں تاکہ حکومتی ہدایات پر مکمل طور پر عمل درآمد کروایا جا سکے۔ انہوں نے بتایا کہ دوران چیکنگ حکومتی احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھنے پر اسلامیہ ہائی اسکول منڈی فیض آباد سمیت 4 تعلیمی اداروں کو انکوائری کے بعد 1-1 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا ہے، جبکہ مختلف شہروں میں قائم 15 نجی تعلیمی اداروں کو شوکاز نوٹس جاری کیے گئے ہیں۔ انہوں نے تمام نجی تعلیمی اداروں کے سربراہان اور انتظامیہ کو ہدایت کی کہ وہ حکومتی ہدایات پر عمل کریں اور اپنے ادارے بند رکھیں، خلاف ورزی کی صورت میں سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔